बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। आप देख रहे हैं बी वॉच न्यूज़ और मैं हूं नायाब अब्बासी। आज के हमारे प्रोग्राम में एक बाकमाल शख्सियत मेहमान हैं, जिन्होंने अपने मजबूत अंदाज़े बयां और दिलनशी लहजे से खबरों की दुनिया में एक ख़ास मकाम बनाया। आपने बतौर न्यूज़ एंकर अपने कैरियर का आगाज़ किया और अब एक मारूफ मॉर्निंग शो की कामयाब मेज़बान के तौर पर लाखों दिलों की धड़कन बन चुकी हैं। हमारी आज की मेहमान है गज़ल ऐवान साहिबा। अपने प्रोग्राम में वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम गज़ल, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम एंड थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी। थैंक यू सो मच कि आपने टाइम निकाला और आप हमारे प्रोग्राम का हिस्सा बनी। इतने बिजी स्केड्यूल से आपने हमारे लिए टाइम निकाला। गज़ल, कुछ ऐसे क्वेश्चंस हैं जो आवाम जानना चाहती है, जो आपके फैंस जानना चाहते हैं। आज उसके ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले तो बताएं कि आगाज़ कैसे हुआ, किस तरह से इस फील्ड में आई, क्या हर्डल्स देखी, स्टार्ट करें कि आई कैसे यहाँ पे? आने का जो एक प्रोसेस था वो तो एक बहुत चेंज प्रोसेस था। उसमें ये था कि मैं अपनी स्टडीज़ के दौरान ही इस फील्ड में आ गई थी। अच्छा। मैं ड्यूरिंग स्टडीज़ ही मैंने सोचा कि जर्नलिज़्म, क्योंकि इससे पहले मेरा कोई जर्नलिज़्म में आने का कोई इरादा नहीं था। सही। बिकॉज मेरी मेट्रिकुलेशन किसी और सब्जेक्ट्स में थी, फिर इंटर किसी और सब्जेक्ट में था, सोचा कुछ और था, पर मीडिया लिया और जब मीडिया पढ़ लिया तो फिर थोड़ा फैमिली बैकग्राउंड इस तरह से था कि फ़ादर की सपोर्ट बहुत ज़्यादा थी। और फिर जब फादर की सपोर्ट थी तो आपको पता है कि जब फादर सपोर्ट करते हैं तो एक अलग ही इंसान के अंदर करेज आ जाता है। तो जब आई तो रिपोर्टिंग से स्टार्ट किया और फिर एंकर बनने का क्रेज़ था और फिर अपना पैशन था, फिर कुछ अल्लाह ताला की मदद थी और कुछ फैमिली की सपोर्ट थी और फिर ये सब कुछ पॉसिबल हो गया। ठीक। गज़ल, कैसा फ़ील करती हैं? क्या डिफरेंस फ़ील होता है अपनी लाइफ के अंदर? पहले वाली लाइफ कैसी थी, अब वाली कैसी है? एन्जॉय किस हद तक करती हैं और इरिटेट किस हद तक होती हैं इन चीज़ों से? हाँ, अब इरिटेट की अगर जहाँ तक बात है तो वो बहुत हो जाती थी। अच्छा। एक ही तरह की न्यूज़ पढ़ना, बार-बार एक ही तरह से सब कुछ एक्सप्लेन करना, बिकॉज़ अब यू नो कि मीडिया हाउस का जो एक प्रोसेस जिस तरह से चलता है न्यूज़ प्रोसेस, वो ये है कि अगर कोई मेन खबर है तो वो बार-बार रिपीट होती है। ऐसा और ही जब है। खबर रिपीट होती है तो ज़ाहिर है फिर एंकर एक खबर को अगर वो सुबह से पढ़ रहा है, 8 घंटे की आपकी शिफ्ट है और उस घंटे में अगर आपके 4 बुलेटिन्स हैं और 4 बुलेटिन्स में वो खबर बार-बार आ रही है और ऐसा ही कुछ है। ऐसी खबरें हैं जो बार-बार आ रही हैं, तो आप बहुत इरिटेट हो जाते हो कि यार कितनी दफ़ा पढ़ लिया है, बार-बार पढ़ लिया, अब नहीं पढ़नी। सही। तो इरिटेट न्यूज़ के काम में जब न्यूज़ आती थी इस तरह की तो हो जाती थी। ओवरऑल काम से इंसान इरिटेट नहीं होता, जब आपको बहुत ज़्यादा क्रेज़ हो या फिर आपको पैशन हो कि आपने एन्जॉय काम किया इस करना है। जर्नी को आपने? हाँ, एन्जॉय किया, बहुत ज़्यादा किया एन्जॉय और कभी-कभार फेड अप भी हो जाती थी कि बस हो गया, जितना क्रेज़ था वो पूरा हो गया। लेकिन शायद आवाम की, लोगों की, घर वालों की, फ्रेंड सर्कल की इस तरह की सपोर्ट थी कि जब सोचा भी छोड़ने का तो नहीं छोड़ पाई। अच्छा। गज़ल, ये सफ़र किस तरह से एक जगह से दूसरी जगह तक पहुँचा कि न्यूज़ एंकर थीं आप, फिर मॉर्निंग शो तक आ गईं, स्विच किया? इस सफ़र के बारे में बताइएगा। अच्छा, ये सफ़र मेरा बहुत आप ये कहें कि इसके बारे में मुझे खुद भी नहीं पता था कि ये मुमकिन हो जाएगा। जब मैं एज़ अ न्यूज़ एंकर काम करती थी तो मैं सोचती थी और दूसरों को मोटिवेट करती थी कि आप प्रोग्रामिंग में जाएँ या फिर मॉर्निंग शो बहुत अच्छा है, वो करना चाहिए। लेकिन मैंने कभी खुद नहीं सोचा था कि मैं एज़ अ मॉर्निंग शो होस्ट भी काम कर सकती हूँ कभी। हुआ कुछ यूँ कि जो पहले से मॉर्निंग शो कर रही थी जो एंकर, उनको कहीं जाना था या उनका ऑफ था, इस तरह से कुछ रीज़न बना। तो मुझे मैनेजमेंट की तरफ से कहा गया कि आप मॉर्निंग शो करें और मैंने बड़ी मुश्किल से मैंने कहा कि ठीक है कर लेती हूँ। 1 दिन सही। किया अच्छा। और फिर कुछ हुआ यूँ कि वो मतलब कोई प्री प्लान नहीं था, नहीं, कोई बस प्री अल्लाह प्लान ताला नहीं की था। तरफ से प्लान अल्लाह था ताला और की एकदम तरफ से चीज़ें हो गई। एग्ज़ैक्टली। मैं इसी तरह से डेली बेसिस पे ऑफ़िस जिस तरह से जाती हूँ, गई, बैठी और तैयार हुई और फिर मुझे कहा गया कि आज आपने न्यूज़ नहीं करनी, बल्कि आप आज 9 बजे से मॉर्निंग शो मॉर्निंग में शो जाना। करेंगी। अच्छा। तो मैं पहले थोड़ी-सी शॉक्ड हुई कि मैं कैसे कर सकती हूँ, जो एंकर अवेलेबल हैं आप उनसे करा लें। बट ये हुआ कि उन्होंने कहा कि वो एंकर नहीं है तो आपको ही करना होगा और फिर बस मैं अल्लाह का नाम लेकर बैठ गई और मैंने कर दिया। सही। और फिर वो इस तरह से पसंद आ गया और मैंने कभी सोचा नहीं था कि मैं इस जर्नी ये मेरी शुरू हो जाएगी यहाँ से मॉर्निंग शो अच्छा। का। तो जो मेरा स्टार्ट था मॉर्निंग शो का वो इस तरह से हुआ। अच्छा, तो क्या ये सफ़र चैलेंजिंग था आपका एकदम से स्विच करना, फिर उसके बाद ये सारी चीज़ें कैसे थी? चैलेंजिंग थी आपके लिए? ज़ाहिर है या एक इट वाज़ टू न्यूज़ इज़ डिफ़िकल्ट। एंटायरली डिफरेंट और एक मॉर्निंग एग्ज़ैक्टली। शो को होस्ट करना वो एक बिल्कुल ही एक डिफरेंट अलग चीज़ है। चीज़ है। इट वाज़ टू डिफ़िकल्ट बिकॉज़ आपको पता है कि न्यूज़ की जो पर्सनैलिटी होती है उसमें हमें बहुत सीरियस रहना पड़ता है। बिल्कुल। और एक प्रोग्राम अगर मैं मॉर्निंग शो की बात करूँ तो मॉर्निंग शो सुबह ही में सुबह आवाम थोड़ा ही कुछ इतना हाँ, सीरियस एग्ज़ैक्टली। देखना और चाहती आवाम है। को आपने एंगेज वो करना उनको तो होता एक है। बूस्ट चाहिए होता है। एग्ज़ैक्टली। और आपने आवाम को कोई इस तरह से सीरियस खबर नहीं देनी, बिल्कुल। आपने आवाम को कोई डराना-धमकाना नहीं है आपके ऐसा ही है, साथ और बिल्कुल। आपने एंगेज करना है। मॉर्निंग शो में आपने ऑडियंस को एंगेज करना होता है और इट वाज़ टू डिफ़िकल्ट फॉर मी
کیونکہ مجھے اپنی پرسنالٹی ایسے نہیں لگتی تھی کہ میں تھوڑا ہنس کھیل سکتی ہوں یا پھر میری جالی پرسنالٹی ہے. میں بالکل ایک کیونکہ کرنٹ افیئرس کے شو کرنا, نیوز کرنا, وہ کسی حد تک پاسبل ہوتا ہے, بٹ مارننگ شو میں لوگوں کو انگیج کرنا, ہنسنا اور باتوں میں, اور آپ کو ایسے فیل ہوتا ہے کہ بس آپ خود ہی بات کر رہے ہو, آپ کے سامنے اس طرح سے کوئی وہ نہیں ہے. بٹ بہت مجھے چیلنجنگ اسٹارٹ میں لگا, بٹ آفٹر 2 weeks مجھے لگا کہ نہیں, یہ تو بہت ایزی ہے کہ میں کر سکتی ہوں. اور اس کے ساتھ یہ بھی ہوتا ہے کہ مارننگ شو میں آپ کے پاس ڈفرینٹ سیگمنٹس ہوتے ہیں نا. جب سیگمنٹس آتے ہیں تو ہر سیگمنٹ میں آپ نے اپنی پرسنالٹی, اپنا موڈ اسی حساب سے بنانا ہوتا ہے. فار ایگزامپل اگر پولیٹیکل سیگمنٹ ہے تو اس میں آپ نے سیریس بیٹھنا ہے. پھر اگر آپ کے پاس کوئی ڈرماٹولوجسٹ آ گئی ہے تو آپ نے اس سے ہنس کے بات کرنی ہے. اگر آپ کے پاس کوئی ایسی اسپورٹس کا کوئی سیگمنٹ آ گیا ہے تو اس میں آپ نے چینج ہونا ہے. تو اس میں ڈفرینٹ سیگمنٹس تھے, 7 to 6 سیگمنٹس, تو ہر چیز کا ایکسپیرینس آپ کو مل جاتا ہے. صحیح. غزل, اب جو نیکسٹ کوشچن میں آپ سے کرنے جا رہی ہوں اس کا آنسر آپ مجھے پہلے ہی کر چکی ہیں, لیکن اس کے علاوہ بتائیں, آپ نے جیسے بتایا کہ فادر کی بہت سپورٹ تھی, سب سے بڑی سپورٹ کون رہا آپ کے لیے؟ میرے لیے سب سے بڑی سپورٹ اگر میرے گھر کی بات کروں تو میرے پیرنٹس تھے, میری فادر, میری مدر. اور جب ان کی سپورٹ آپ کے ساتھ ہوتی ہے تو کوئی بھی ہرڈل آپ کے سامنے ہو, آپ اس کو کہتے ہو کہ آپ اس کو دور کر لیں گے. کام اور ذاتی زندگی میں توازن کس طرح سے برقرار رکھتی ہیں؟ ظاہر ہے افیکٹ ہو رہی ہوتی ہے, آپ کی پرسنل لائف جو ہے بہت بری طرح سے جو ہے امپیکٹ ہو رہی ہوتی ہے کہ آپ کے کام کا برڈن ہے, کام کا لوڈ ہے, آپ نے ٹائم دینا ہے, آن اسکرین رہنا ہے, لائیو مارننگ شو کرتی ہیں, کسی صورت سوئچ نہیں کر سکتی ہیں, کسی صورت چھوڑ کے نہیں جا سکتی. تو پرسنل زندگی جو ہے آپ کی, جو اپنی پرائیویٹ لائف ہے, اس کی پرائیویسی کس حد تک متاثر ہوتی ہے؟ پرائیویٹ لائف اس طرح سے متاثر ہوتی ہے جب آپ صرف ایک کام کو لے کر چلتے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ صرف آپ کا جو پروفیشنل کام ہے آپ نے اسی کو لے کر چلنا ہے, لیکن جب آپ ایک بیلنس بنا لیتے ہیں کہ نہیں, آپ کی ایک پرسنل لائف بھی ہے, آپ نے اس کو بھی ٹائم دینا ہے, آپ نے جو آپ کے قریبی رشتے ہیں ان کو بھی ٹائم دینا ہے, تو آئی تھنک سو پھر وہ چیز کسی کے لیے مشکل نہیں ہوتی. اور میں اس چیز کو بیلنس اس طرح سے کرتی ہوں کہ جو میرا ٹائم اسکرین ٹائم ہے یا پھر جو میرا ٹائم آفس ٹائم ہے, آفس کے معاملات, آفس کی ریسرچ, سب کچھ میرا آفس تک ہی محدود ہوتا ہے. جب میں گھر چلی جاؤں گی تو گھر والوں کو ہی ٹائم دوں گی, اپنے پیرنٹس کے ساتھ بیٹھنا, پھر آفس کو اپنے سائڈ پہ کر دیا, اور جب آفس میں تو گھر کو سائڈ پہ کر دیا, گھر کو سائڈ پہ تو اس طرح سے بیلنس رکھتی ہیں آپ. پھر کچھ بھی ہو جائے گھر میں, پھر کچھ بھی ہو جائے آفس میں, لیکن جو جس کا ٹائم ہے اس کو ٹائم میں پراپر دیتی ہوں. اور اگر سم ٹائمز ایسے بھی ہوتا ہے کہ کوئی بڑی, اور اس کے بعد کوئی اپنے لیے ٹائم بچتا ہے آپ کے پاس؟ اپنے لیے بچ جاتا ہے اگر ٹھیک ہے, نہیں بچا تو نہیں بچا. اچھا غزل, بڑا اچھا لگا آپ سے بات کر کے. آپ اس فیلڈ میں ہیں, میڈیا کی فیلڈ, خواتین کے لیے جو اسٹارٹ میں آتی ہیں, جو یہاں سے بھی اسٹارٹ کرنے جا رہی ہیں یا جنہوں نے ابھی اسٹارٹ کیا, فریشرز ہیں, ان کو کیا میسج دینا چاہیں گی؟ کیونکہ ایک چیلنج ہوتا ہے, ان کو آپ کیا میسج دینا چاہیں گے؟ میرا ان تمام بچیوں کے لیے, ان تمام خواتین کے لیے ایک یہ میسج ہے کہ اگر آپ نے جرنلزم کی فیلڈ کو چوز کرنا ہے تو اس کے کچھ حدود ہوتے ہیں, اس کی کچھ رولز اینڈ ریگولیشنز ہوتی ہیں, کچھ لمیٹیشنز ہوتی ہیں, ان کے اندر رہ کر ہی آپ نے کام کرنا ہے. کیونکہ ہمارا معاشرہ, ہم نے دیکھا ہے کہ اس سوسائٹی کو, اس فیلڈ, یہ ہماری جو سوسائٹی ہے وہ اس فیلڈ کو کسی حد تک ایکسیپٹ نہیں کرتی, کیونکہ بہت سے ایسے کیسز, بہت سے ایسی نیوز ہم ڈیلی بیسس پہ پڑھتے ہیں جس میں ہم دیکھتے ہیں کہ کہا جاتا ہے بچیوں کو کہ بھائی نہیں, یہ جاب کرتی ہے, اس لیے فیلڈ یہ ہے, تو ہمیں اس طرح سے یہ والی بچی نہیں چاہیے, اس کا رشتہ ہمیں نہیں چاہیے. اس طرح کی بھی بہت سی ہرڈلس آتی ہیں بچیوں کو. لیکن جب آپ نے جرنلزم کو چوز کرنا ہے تو اس کے کچھ حدود ہیں, قواعد و ضوابط ہیں, آپ ان کے ساتھ رہ کر کریں اور اپنی اردو اسکلس کو اچھا کریں. اور اس کے ساتھ ساتھ نیوز پیپر آپ ڈیلی بیسس پہ پڑھیں, ایشوز پہ آپ گرپ رکھیں, پھر آئی تھنک سو آپ کو کسی سہارے کی ضرورت نہیں ہوگی. اچھا غزل, ایک کوشچن, اگر آپ کو مارننگ شو, پتہ نہیں آپ دیکھتی ہیں مارننگ شوز؟ ویسے مارننگ شو جب سے آئی ہوں تب سے تو دیکھ لیتی ہوں. اچھا, تو جو کس کو ایڈمائر کرتی ہیں, کون سا مارننگ شو ہے جو اب ہو رہے ہیں, ان شوز میں سے اگر موقع ملے تو آپ کو ٹائم نکال کے فرصت سے کس کا مارننگ شو دیکھنا پسند ہے؟ اچھا, اگر مجھے مارننگ شو دیکھنے کا موقع ملے اپنے شو کے علاوہ تو میں صرف جیو کے شو کو پریفر کرتی ہوں, ہمایون عبداللہ, بیکاز مجھے وہ بہت انفارمیٹیو لگتا ہے. اور اسٹارٹ سے جب میں مارننگ شو نہیں بھی کرتی تھی, جب میں نیوز میں بھی تھی, تب بھی میں ان کو دیکھتی تھی اور انہیں کو فالو کرتی تھی, ان کی انفارمیشن کو. اچھا غزل, روٹین کیا ہوتی ہے صبح جلدی اٹھنا مارننگ شو کے لیے؟ بڑا مشکل ٹاسک نہیں ہے ویسے؟ مشکل نہیں ہے, کیونکہ نماز کے لیے اٹھنا ہوتا ہے, اور پھر جب نماز کے لیے اٹھتی ہوں تو پھر اس کے بعد اسٹریٹ اوے سارے کام کرنا اور پھر تیار ہو جانا آفس کے لیے. ہاں, شروع میں بہت مشکل تھا, کیونکہ نیوز, جب ایز اے نیوز اینکر کام کر رہی تھی تو تب آپ کی شفٹ جو ہے وہ شفل ہوتی رہتی ہے, کبھی آپ کی مارننگ ہے, کبھی ایوننگ ہے, کبھی مڈ ہے. تو جب مارننگ شو میں آئی تو صرف ایک ہی ٹائم, ایک ہی شفٹ,
تو بس یہ تھا کہ کبھی اٹھنے کا نہیں بھی دل کرا تو اٹھنا ضرور ہے. اچھا تو نماز پڑھ کے ویسے تو سو جانا ہوتا ہے, لیکن یہ ہے کہ مارننگ شو کرنا ہے تو اس کے لیے جاگے رہنا ہے. اچھا, تو تو یہ اب آپ مشکل نے اپنی اسٹارٹ میں ایک تھا, روٹین سیٹ اب کر لی روٹین ہے. سیٹ ہو گئی ہے. صحیح. کون سی ایسی چیز ہے جو غزل کو بوسٹ دیتی ہے؟ مارننگ شو پہ جا رہی ہیں لیکن اٹھنے کے بعد سب سے پہلے نہیں, پہلے یہ کرنا ہے پھر اس کے بعد ہی جا پاؤں گی. پہلے نماز پڑھنی ہے, ہوں, پہلے نماز ضرور پڑھنی ہے, اور اگر نماز قضا نہیں پڑھ سکی تو قضا ضرور پڑھنی ہے اور اسی ٹائم پڑھنی ہے. اچھا, یہ کام کرنا یہ ہے, تو بڑی اچھی بات ہے ویسے. یہ کام کرنا ہے اور اس کے بعد ہی آگے جانا ہے. اچھا, اس کے علاوہ مجھے تو آپ کسی کو چیز لگتا ہے کی کہ آپ جب نماز پڑھ لیتی ہیں تو آپ کو ایک مجھے مینٹل ایک پیس سکون, مل جاتا ہے, اور mental آپ peace اس کے ہوتا ہے, بعد سکون اچھے ہو سے جاتا ساری ہے. چیزیں. تھینک یو سو مچ غزل, آپ نے ٹائم نکالا, بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے, آپ سے گپ شپ کر کے. ناظرین, آج آپ نے غزل کے ساتھ گفتگو کی اور انشاءاللہ ہمارا بھی دن بڑا اچھا گزرے گا ایک مارننگ شو ہوسٹ کے ساتھ گپ شپ کرنے کے بعد. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نیاب عباسی کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.